آئیے ملکر کریم آقا کی بارگاہ میں درود و داد کا نذرانہ پیش کریں جو ہمیں حکم ملا تھا بائی جی کی طرف سے، بی بی حضور کی طرف سے. ایک کلام کا حکم ملا ہے، انشاء اللہ ایک کلام پڑھ کے اپنی جگہ لیں گے. درود پاک کا نواز سے پیش کر لیجیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا چند اشعار ہم نے باری تعالیٰ کے پڑھے ہیں. آئیے مل کر اللہ کی بارگاہ میں ہم کا نذرانہ پیش کر لیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پھر پڑھی تھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ